वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत और यकीनन आज इस तरह के 20 रमज़ान मुबारक और हमारा वो सेगमेंट जिसका आप सब बड़ी बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद हैं। आपके मुख्तलिफ़ सवालों को हम आज इंक्लूड करेंगे, लेकिन एक रिकरिंग थीम जो हम सुबह से बात कर रहे हैं जिसके ऊपर कि दिल में ये एहसास कि शायद हमने वक्त का, वसाइल का और अल्लाह ताला की बेपनाह जो उसने हम पे करम नवाजी की हुई है मुख्तलिफ़ नेमतों की सूरत में, हम उसका हक़ अदा नहीं कर पाए। ये इंसान को हर गुज़रते पल के साथ ये पछतावा ज़रूर होता है। और जैसे कि कहा जाता है कि हाइंडसाइट इज़ ऑलवेज़ 20/20, यानी आप जब माजी की तरफ देखते हैं तो कई दफ़ा ये ख्याल करते हैं कि शायद मुझे उस वक्त अपना रवैया थोड़ा मुख्तलिफ होना चाहिए था, मुझे चीज़ों को मुख्तलिफ अंदाज में हैंडल करना चाहिए था। ये किसी हद तक सही भी है क्योंकि हमारी नॉलेज, हमारी इन्फॉर्मेशन वक्त के साथ बढ़ती है, हमें और मेचोरिटी या ठहराव आता है और कई दफ़ा हम ज़िंदगी में इस तरह की गलतियाँ करते हैं जो शायद जल्दबाजी की गलती होती है या गुस्से या तहम्मुल के ना होने की वजह से गलती होती है। आज इसी सब्जेक्ट को लेके चलेंगे कि अगर आपको ज़िंदगी में कोई भी पछतावा है और ख़ुसूसन जैसे कि अगर 20 रोज़ रमज़ान मुबारक के हमसे रुखसत हो गए हैं, अब आखिरी अशरे में हम आ गए हैं और लोगों को लगता है कि शायद हम उतनी तहम्मुल के साथ, उतने ज़्यादा डेडिकेशन के साथ दुआएं नहीं कर पाए, इबादत नहीं कर पाए, तो फिर हम इन आखिरी 10 दिनों को, इस आखिरी अशरे को किस तरह पाएँ और अपने इस पछतावे को ख़त्म करें। आइए हमारे आज के पैनल से आपको इंट्रोड्यूस करती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद है मिसेस शाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी यहाँ पे मौजूदगी का। आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं अल्लामा हुसैन मसूदी साहब। शुक्रिया मसूदी साहब आपकी भी आमद का। और आप ही के साथ हैं हमारे साथ मुफ्ती ज़ैगम अली गर्देज़ी साहब, आपकी भी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, अगर गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँ, मुझे ये बताइए, पछतावा इंसान को वैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में जगह जगह कहा है कि अगर खुदा न खासा आपसे गुनाह होते हैं, कोई गलती होती है तो मैं रहीम व गफ़ूर हूँ, मुझसे पनाह मांगो, मुझसे इस्तग़फ़ार करो, मैं इस्तग़फ़ार को कबूल करूँगा। इसी तरह अगर हम गमगीन होते हैं तो कहा गया है कि हुज़्न में मुब्तला ना हो, मायूसी में मुब्तला ना हो। तो फिर पछतावे को हम शरई और दीनी तौर पे कैसे समझें? क्या ये शैतानी वसवसा है जो अल्लाह ताला की रहमत से हमें मायूस करता है, या वाकई हमारी गलतियाँ, हमारी ख़ताएँ हैं जो हमारी ज़मीर के तौर पे हमारे सामने आती हैं? आप पछतावे को कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बहुत शुक्रिया। पछतावा अगर कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम इसका जायज़ा लें तो नफ्स की जो कुरान ने 3 सूरतें बयान फरमाई हैं उसमें से एक सूरत ही है। सही। यानी इंसान का ज़मीर अगर कुछ न कुछ भी उसमें शर्म है, हया है और उसका ज़मीर कुछ ज़िंदा है, उसमें कुछ खौफ खुदा है, तो वो पछतावा महसूस करेगा किसी भी काम पर, चाहे माजी पर हो या हाल में कोई काम करने वाला हो, उस पर उसको पछतावा होता है कि यार ये काम मैंने किया है, ये गलत है, ये नहीं करना चाहिए था। नदामत तो है, ये नदामत है, ये नदामत, और यही जाकर यही कैफियत अगर उसमें पैदा हो, जिस तरह आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक फ़रमान है ना कि मोमिन और काफिर की मिसाल हुज़ूर ने बयान फरमाई कि मोमिन की मिसाल ऐसे है कि जैसे कोई वो गुनाह करता है तो उसकी मिसाल ऐसे है जैसे वो पहाड़ के नीचे कोई आ जाता है, तो जब तक वो उसके नीचे से अपने आप को हटा नहीं लेगा, ज़ाहिर है वो एक बोझ महसूस करेगा। और काफिर की मिसाल ऐसे है कि वो जैसे मक्खी बदन पे बैठ जाती है, उसको उड़ा दिया तो महसूस ही नहीं हुआ, कुछ उसको पछतावा नहीं हुआ, उसको फील नहीं हुआ, उसको नदामत और शर्मिंदगी नहीं हुई उस पर। तो मोमिन का मामला क्या है कि फरमाया कि वो गुनाह कर भी ले तो उसको एक नदामत होती है, पछतावा होता है। और यही नफ्स लव्वामा की यही तारीफ़ है कि इंसान का नफ्स वो अगर अच्छाई की तरफ आता है, बुराई छोड़कर अच्छाई की तरफ आता है, तो उसका नफ्स उसको उन माजी के साबिक़ा जो गुनाह है, नाफरमानी है, उस पर मलामत करता है। या फिर नफसानी ख्वाहिशात की अगर वो पैरवी नहीं करता तो नफ्स उसको मलामत करता है कि यार ये काम तो तू किया करता था, अब नहीं कर रहा। तो इन दोनों सूरतों में, यानी नेकी की तरफ आने में और साबिक़ा गुनाहों को छोड़कर अगर वो आएगा तो वो उस तरफ से उसको मलामत होगी, और कोई भी अगर वो गुनाह का काम करता है तो नफ्स उसको मलामत करता है, एक कैफियत ही आ जाती है। तो अगर किसी इंसान में ये कैफियत भी बाकी है तो उसको ये समझना चाहिए कि अभी उसमें खौफ खुदा है, शर्म है, हया है, नदामत है, और वो इस कैफियत को मज़ीद बढ़ाए, यानी तसव्वुर करे, एहतसाब करे। जिस तरह कुरान ने भी इसी की दावत दी कि वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद,
تم میں سے ہر شخص اپنا احتساب کرے، اپنی غور و فکر کرے کہ اس نے کیا بھیجا ہے اپنے بالکل. کل کے لیے۔ لیکن اگر آپ کی اسی بات کو میں آگے بڑھاؤں، دور حاضر میں تو لگتا ہے کہ انسان غلطی کرنے کے بعد اگر اس کو یہ احساس ہو بھی کہ میں نے غلطی کی ہے تب بھی اور اکڑ جاتا ہے۔ علامہ صاحب اس پہ کیا کہیں گے کہ غلطی کرنے کے بعد ہماری تمام تر کوشش اس غلطی کو سدھارنے یا کسی سے معافی مانگنے یا استغفار چاہنے پہ نہیں ہوتی، بلکہ ہم اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اس میں بہت سارے اور متحرکات تھے اور جو سچویشن بنی اس میں جو میں نے کیا وہ صحیح ہے۔ لیکن ابھی جیسے مفتی صاحب کی گفتگو سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ احساس ندامت یا پچھتاوا یہ بھی اللہ تعالیٰ کا خاص احسان ہے ہمارے اوپر۔ بے شک اس میں تو خیر کوئی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ اگر تھوڑا سا اس کو ہم اس انداز سے دیکھ لیں جی کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ارتحلت الدنیا مدبرہ و ارتحلت الآخرت مقبلہ ولہما ابنان کونوا ابناء الآخرہ ولا تکونوا ابناء الدنیا۔ مسئلہ ساری چیزوں کا گھوم پھر کر کے ایک ہی چیز پہ جاتا ہے، جس کے لیے خود اگر قرآن مجید بھی اس انداز سے ہی کہہ رہا ہے کہ کیا ہے یہ آخرت، کیا ہے آخرت خیر بھی ہے اور ابقا بھی ہے۔ یعنی آخرت کو جب تک آپ سامنے نہیں رکھیں گے، رزلٹ کو سامنے نہیں رکھیں گے تو آپ کبھی پریپریشن نہیں کریں گے۔ صحیح. ظاہر سی بات ہے ٹارگیٹ نہیں ہے اگر آپ کا کوئی، بغیر ٹارگیٹڈ آپ زندگی گزار رہے ہیں تو کچھ نہیں پتہ لگے گا کہ کہاں جانا ہے۔ کبھی گاڑی ادھر موڑ دیں گے، کبھی گاڑی ادھر موڑ دیں گے، جدھر چاہا جس نے چاہا اسٹیئرنگ آپ کی گاڑی کا موڑ دیا اور آپ نے آرام سے وہ اس راستے پہ چلے گئے۔ پھر تھوڑی دور جانے کے بعد افسوس ہو جائے گا یہ تو رونگ سے آگے ہم پھر واپس آتے ہیں۔ جب تک آپ پہلی منزل کو، اور پہلی منزل کیا ہے کہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے کہ دیکھو دنیا کیا ہے مدبرہ ہے، روزانہ ایک دن تمہارا اس میں سے کم ہوتا جا رہا ہے، اور آخرت کیا ہے مقبلہ ہے، وہ تمہارے قریب آتی جا رہی ہے۔ یعنی دنیا دور ہو رہی ہے، آخرت قریب ہو رہی ہے۔ ہم کر کیا رہے ہیں؟ دنیا کو قریب کر رہے ہیں، آخرت کو دور کر رہے ہیں، جو کہ ممکن نہیں ہے، انسان کے امکان سے باہر ہے یہ چیز۔ یہ افسوس جو ہے، یہ ندامت جو ہے، یہ پچھتاوا جو ہے، البتہ اس میں ہر کام میں ندامت نہیں ہے، نہیں، تم کیا ہے فاستبقوا الخیرات، وہاں دعوت دی گئی ہے، کام ایسے کرو۔ صرف اس لیے نہیں بھیجا دنیا میں، کام کرنے کے لیے نہیں بھیجا اللہ نے۔ پہلے تو یہ طے کر لیں ہم کہ ہمیں صرف کام کرنے کے لیے بھیجا ہے یا احسن و عمل کے لیے بھیجا ہے۔ لنبلوکم ایکم احسن و عملا، ہمیں آپ کے اچھے اعمال چاہیے، اعمال صرف نہیں چاہیے، یحملوا اسفارا نہیں ہونا چاہیے انسان کو۔ یعنی آج جمعہ ہے نا، سورہ جمعہ میں کیا کہا کہ انسان کے اوپر علم کا بھی کتابیں لاد دی جائیں، وہ کس کی طرح ہے؟ اب حمار کہتے ہیں عام طور پہ عربی میں، گدھے کو کہتے ہیں، بہرحال قرآن میں یہی لفظ ہے، میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں ندامت ہوتی ہے؟ ندامت نیکی کر دریا میں ڈال، کیوں کہا گیا نیکی کر دریا میں ڈال یا کنویں میں ڈال؟ یہ کنویں میں ڈالنا امر ہو جاتی ہے آپ کی نیکی، دریا میں ڈالتے ہیں آپ کی نیکی پوری زمین پر پھیل جاتی ہے، سمندر میں اتر جاتی ہے۔ اس کے فیض و برکات، اس آپ نے جو دریا میں اپنی نیکی ڈالی، نہ جانے کس درخت کو جا کر کے یہ سیراب کر دے، اسے ثمردار کر دے، یعنی کس زمین میں کس پیاسے کی پیاس کو یہ آپ کا امر ہو جاتا ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ جتنی بھی چیزیں، جب ندامت اور افسوس وہاں پہ آئے گا کہ جہاں ہمارے ساتھ غلطی ہوگی۔ اور یہاں پہ اگر آپ اجازت دیں گی تو ایک جملہ میں کہوں گا کہ حضرت آدم کے پاس 3 چیزیں آئیں۔ حضرت جبریل امین 3 چیزیں لے کے آئے۔ کیا لے کے آئے؟ ایک عقل کو لے کے آئے، ایک دین کو یا علم کو، دونوں چیزیں ملتی ہیں، اور ایک حیا کو لے کے آئے۔ 3 چیزیں لے کے آئے اور کہا کہ خداوند عالم نے فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ کیا ہے، ان میں سے ایک کا انتخاب کر لیجیے آپ۔ تو حضرت آدم نے عقل کو بھی دیکھا، علم کو یا دین کو دیکھا اور حیا کو دیکھا، تھوڑی دیر سوچا اور اس کے بعد حیا کا انتخاب کر لیا۔ جب حیا کو اٹھا کے اپنے پاس رکھ لیا تو جبریل امین نے کہا عقل سے اور دین سے یا علم سے ہیں، کیونکہ دین کی بات کر دیں گے تو ذرا مولانا حضرات ناراض بھی ہو جاتے ہیں کہ کوئی نہیں چھوڑا جا سکتا، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہاں جواب بھی اسی سوال میں ہے کہ اب حیا کا انتخاب کیا تو جبریل امین نے دین سے اور عقل سے کہا چلیے واپس۔
کہا نہیں ہم واپس نہیں جا سکتے. کہا کیوں واپس نہیں جا سکتے؟ صحیح. کہا اس لیے واپس نہیں جا سکتے کہ اللہ کا حکم یہ ہے جہاں حیا رہے گی وہیں دین ہوگا, دین اور عقل رہے گا. جہاں حیا ہوگی وہیں عقل ہوگی. اب جتنی بھی بے عقلاپن جس پہ افسوس و ندامت ہوتی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کیا ہے, انسان کو شرمندگی ہو رہی ہے, کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ جب آپ عقل سے ہٹ کے کوئی کام کریں گے, مافوق عقل کام کریں گے, یعنی تو پھر اسے انحراف کریں گے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہی ہوگا کہ شرمندگی ہوگی. ہمیشہ گناہ کے بعد شرمندگی ہوتی ہے, ہمیشہ برائی کے بعد شرمندگی ہوتی ہے. کبھی آپ نے دیکھا کہ جو نیکی کرے اس کو شرمندہ وہ فخر کرتا ہے؟ ایک جملہ کہہ دوں بس میں کہ زمین و آسمان پر آج یہ جو تاریخ چل رہی ہے 19 رمضان المبارک اور 21 رمضان المبارک, یہ 19 کو حضرت علی کو ضرب لگتی ہے مسجد کوفہ میں نماز فجر کے سجدے میں. وہاں ایک جملہ ہے, فزتو برب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا, کامیاب ہو گیا. افتخار ہے, بتا رہے ابھی دنیا میں ہے, ابھی تو آخرت کا منظر نہیں آیا. یعنی اگر علی کی سی زندگی بسر کر لو تو ندامت و پچھتاوا کیا, وہاں تو فخر و افتخار ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اسی جملے کے ساتھ, اسی بات کے ساتھ ہم ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آئیں گے, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. پچھتاوا اور ندامت, یہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو یہ حس دی ہے کہ آپ کو کسی اپنے ایکٹ کے اوپر, کسی اپنے عمل کے اوپر ندامت ہو رہی ہے, تو یقیناً پھر آپ کو موقع بھی مل رہا ہے کہ اس کو آپ درست کر سکیں. وہ آپ کیسے کریں گے, کیا ہم اس کی طرف ڈو وی پے اٹینشن ٹو دیٹ, اس پہ بات کرتے ہیں. جی آج ہم تھوڑا سا ڈفرینٹ چیز یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ رولز تو بنے ہیں, فلنگ بھی زبردست ہے, بٹ یہ کیبج لیوز میں بنے ہیں. اینڈ ایز وی پرومس دیز آر آلریڈی لٹل پار بوائلڈ. ان کو ذرا سافٹ, اگر آپ میں دیکھ سکتی ہوں کہ دیر آر لٹل سافٹ, ایزی ٹو فولڈ, اور یہ گرم بھی گرم اتنے نہیں ہیں ابھی, ہلکے سے کول ہو گئے ہیں وہ, بٹ اس کو کیا ڈرائی کرتی ہو یعنی بیفور یو پٹ دا فلنگ ان؟ نہیں, وہ ایکچولی اس کو ہم نے تھوڑی دیر کے لیے پانی نکال کے اس کو پہلے کافی زیادہ اسٹرین کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ پانی خود بخود ہلکا سا سوکھتا ہے ایز اٹ اسٹارٹس ٹو ڈرائی. اچھا, ایک آپ ہمیں رول کر کے بتائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہاؤ از اٹ ایکچولی ڈن. I'll do it on this one. صحیح ہے, تو یہاں پہ ایکچولی اس کو میں نے ہلکا سائڈ اس کے فولڈ کیے ہوئے ہیں تاکہ it stays on the other side, تاکہ وہ اندر کی طرف فولڈ نہ ہو while I'm adding the filling. اب فلنگ جو ہے میں بہت زیادہ نہیں ڈال رہی ہوں, اتنا کہ بس وہ اندر صحیح سے کلوز ہو جائے. ٹھیک ہے, seems good enough. جو سائز ہم نے فولڈ کیا تھا, سی ناؤ اٹس کلوزنگ بیک ان, رائٹ. تو یہاں سے اس کو بند کیا اور اس کے بعد پھر اس کو آرام سے ریپ کرتے گئے, جسی طرح ایگزیکٹلی ہم لوگ اسپرنگ رول کرتے ہیں. بالکل صحیح. تھوڑی دیر اس کو شیپ پکڑنے کے لیے آئی ایم گوئنگ ٹو پٹ اے ٹوتھ پک ہیئر. یہ بھی نکال دو گی؟ میں یہ بھی نکال دوں گی, ٹوتھ پک بھی نکال دو گی, زبردست, تاکہ اپنی شیپ پکڑ لے. اور اگر میں چاہوں ویسے تو اس کو, یہ کمپلیٹلی آپشنل ہے, اگر آپ لوگ چاہیں تو اس کے اندر ایک پین کے اندر بالکل تھوڑا سا آئل یا بٹر لے کے اس کو یا تو ہلکا سا اس کو سوتے کر دیں فار لٹل کلر, یا پھر اس کو پین میں ایسے ہی کر دیں تاکہ وہ ہلکا سا کیا کہتے ہیں نا, تو شیپ پکڑ لے, ہلکا سا فیوزز ان ٹوگیدر. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ سمیہ, دس واز اے بریلینٹ ریسیپی ٹوڈے. اور اس کی فائنل پلیٹنگ ہم دیکھیں گے. یس, ان فیکٹ یہاں پہ جو ہوں میں بھی, لائک آئی سیڈ کہ دس از آل ڈن اینڈ اٹ واز ویری ایزی ریسیپی ہے نا, اینڈ اٹ واز ویری ویری ہیلدی. یہاں پہ ایک ڈراپ بھی ہم نے آئل استعمال نہیں کیا تھا, ایوری سنگل تھنگ ہیئر ہیڈ بین بوائلڈ. تو آپ نے دیکھا کہ اس کو آپ پا بوائل کر سکتے ہو کیبج لیز کو, اینڈ دین یو کین میک اٹ. فائنل پلیٹنگ ہم دیکھیں گے. بڑھتے ہیں ہمارے ہماری گفتگو کی طرف. بات ہمارے یہاں پچھتاوا اور ندامت کی ہو رہی تھی. مسز شاہ, آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ خواتین اس احساس سے زیادہ گزرتی ہیں. جیسے اگر آپ ورکنگ ویمن کی بات کریں اور وہ آفس میں کام کر رہی ہیں, بچے کو پیچھے چھوڑ کے گئی ہیں, تو اس بات پہ ایک طرح سے گلٹ ہو رہی ہے, پچھتاوا ہو رہا ہے کہ شاید میں بچے کی آئی ایم ناٹ اے گڈ مدر. خواتین ہر رول میں ایکسیل کرنا چاہتی ہیں, اور اسی لیے وہ جہاں پہ ان سے کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے وہ احساس زیادہ ہوتا ہے. اس احساس کی وجہ سے آج کل تو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ آپ کی ذہنی صحت کے لیے اچھا نہیں ہے, لیکن دینی اعتبار سے خواتین کا جو اتنا اسٹرکٹ اپنے لیے یہ پیمانہ ہے, آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی خاص کرم ہے کہ ہم ذرا صحیح راستے پہ رہتے ہیں اس سے. تمام تر تعریف ہے پروردگار عالم کے لیے جو ہمارا حقیقی رب ہے. کروڑ درود السلام موزہ وسلام کی ذات گرامی پر, اہل بیت اطہار پر, اصحاب کرام پر. خواتین جو نرم دل نرم طبیعت کہ عورت کا مزاج ہی نرمی سے ہے, اور اللہ نے مرد کے مقابلے میں عورت کے دل کو, عورت کی روح کو صبر والا بھی زیادہ رکھا ہے, محبت والا بھی زیادہ رکھا ہے. اس لیے ماں کا درجہ یا ماں کی کیفیت یا ماں کی محبت نرمی سے ہی منسوب ہے.
अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मोहब्बत की मिसाल भी किस लिए माँ से तशबीह दे के दी कि वो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, बेशक। कि बाप भाई और दूसरे रिश्तों के मुकाबले में माँ ज़्यादा मोहब्बत करती है। ये नरमी ही है उसकी, वसअत क़ल्बी है उसकी, कि वो गुंजाइश बाकी रिश्तों में ज़्यादा रखती है। तो माँ अगर वो वर्किंग वूमेन है या घर के काम करती है, घर में रह के भी वर्क करती है, तो हर हवाले से वो अपने हर रिश्ते के लिए ना सिर्फ औलाद बल्कि हर रिश्ते के लिए एहसास ज़िम्मेदारी शायद ज़्यादा रखती है। बिल्कुल सही। अच्छा, कुछ मुख्तसर सवालात हैं हमारे पास पूरे पैनल के लिए, और मैं चाहूँगी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को ले सकें। मिसेस शाह, आपसे शुरुआत करते हैं। मुझे बताएं कि जैसे हमने कहा कि अगर एक शख्स कोई ख़ता करता है, गुनाह करता है, तो उसको एहसास नदामत होता है, लेकिन साथ साथ उसका एक्सटेंडेड एहसास नदामत ख़ास तौर पर उसके वालदैन को होता है। कहीं ना कहीं वालदैन अपने आप को कसूरवार समझते हैं कि शायद हमने अच्छी तरबियत नहीं की। तो ऐसी सूरत में वालदैन को क्या करना चाहिए? क्या उनको भी इस्तग़फ़ार करनी चाहिए? क्या उनको भी इस जो भी गलती है उसको सुधारने के लिए कुछ अमल दखल करना चाहिए? जी बिल्कुल, क्योंकि निदामत जो है तौबा की शुरुआत है, इब्तिदा, तौबा की जो इब्तिदा है वो निदामत है। सही। और जिस तरह से अभी अल्लामा साहब ने आदम अलैहिस्सलाम की मिसाल दी कि इंसान को इंसानियत में जो पहला सबक मिलता है वो तौबा ही का तो मिलता है, निदामत ही का तो मिलता है, कि इंसान अगर निदामत पर आ जाए तो उसने जितनी ख़ताएँ की हैं, जो ख़ता की है, जो कमी छोड़ी या जो वो नहीं कर सका, वो एक निदामत का रास्ता अल्लाह ने रखा है। बिल्कुल। और निदामत एक अजीम सिफ़त है जो हर किसी के शायद हिस्से में नहीं आती। एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही। और आपने कहा कि ये अगर ख़ास आपको दिलों के लगता लिए है होती है। कि आपकी भी कोई कंट्रीब्यूशन थी, आपने अपने बच्चे की अच्छी तरबियत नहीं की, उसका अखलाक अच्छा नहीं किया, उसको सही गलत की तमीज़ नहीं सिखाई, और यकीनन उससे कोई गुनाह या गलती सरजद होती है, तो पेरेंट्स भी वो नदामत, वो पछतावा महसूस करते हैं कि सही वक्त पे सही एक्शन नहीं लिया गया। अल्लामा साहब, आपसे सवाल करना चाहूँगी कि अगर आपने किसी के साथ बुरा रवैया इख्तियार किया है, किसी के साथ ज़्यादती की है और वो दुनिया से रुखसत हो गया है, अब आप पछतावा भी आपको हो रहा है, एहसास नदामत भी है, लेकिन शायद उससे माफ़ी मांगने के का जो दरवाज़ा है वो दुनियावी तौर पे बंद हो गया है, तब क्या किया जाए? कि खैरुन्नास में यनफ़उन्नास। पहली बात तो ये है कि दो तरह के अफसोस या निदामत दो तरह से है। एक मर्तबा अफसोस है और निदामत है, शर्मिंदगी है, इस बात की है कि मैं इर्तक़ा के मनाजिल सर कर सकता था, मेरे पास वक्त था, मेरे पास फुर्सत थी, मेरे पास इम्कानात थे, मैं चाहता तो और बेहतर इंसान बन सकता था। और एक मर्तबा ये है जिसकी आम तौर पे माशरे में गर्दिश ज़्यादा होती है। जब भी देखेंगे हम तो जिसके लिए कहते हैं ना कि आप अज़ान के बाद 2 बजे कि वब असो मुकाम महमूदा, कि ये इर्तक़ा की मंजिल सिर्फ दुनिया नहीं आखिरत तक के लिए है, कि इर्तक़ा ही इर्तक़ा है। तो अफसोस तो हमें इस बात पे होना चाहिए था कि हम मुस्लिम तो हुए, मोमिन क्यों ना हुए, हम मोमिन तो हुए, मुत्तकी क्यों ना हुए, हम सालेहीन में क्यों नहीं हुए, हम औलिया तक की मंजिलों तक क्यों ना पहुँचे। ये भी तो एक अफसोस है, लेकिन इसकी तो भी फ़िक्र ही नहीं है। हम तो अभी उसी में उलझे हुए हैं कि जो दूसरा है कि गलतियाँ, गुनाह, इश्तबाह, यानी जो हमसे लग़ज़िशें सरज़द हो जाती हैं, चूक हो जाती है। हम मोमिन का दिल एक लम्हे में, एक इशारे में और एक किनारे में तोड़ देते हैं। यानी किसी की इज़्ज़त, आबरू रेज़ी हम एक सेकंड में कर देते हैं, हमें अंदाज़ा भी नहीं होता कि हमने जो अपनी चाल का अंदाज़ इख्तियार किया था तो न जाने किसके दिल पर क्या गुज़र गई। तो ये सब चीज़ें, इतनी मामूली चीज़ों को तवज्जो करने की ज़रूरत है। तो उसमें करना क्या है? सिर्फ़ तौबा लफ्ज़ी या तौबा अमली। लेकिन जैसे जो मेरा सवाल है आपसे कि अगर दुनिया से जिसके साथ आपने ज़्यादती की है वो रुखसत हो गया है, तब क्या करें? वही मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अब उसके हवाले से सदक़ात करेंगे, बिल्कुल सही है। उसकी नस्ल पर एहसान करेंगे। हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान की मंजिल यही है कि अगर वो खुद नहीं है तो उसके बच्चे तो हैं, उसकी नस्ल तो है, उसके भाई बहन है, उसके माँ बाप जो भी है, तो आप उनके ख़ानदान के साथ सिले रहमी का बिल्कुल बर्ताव सही। इख्तियार तो यानी करेंगे। आपके लिए कोई ना कोई तौबा का रास्ता है, बल्कि इस नियत के साथ अगर आप किसी और की मदद कर अमल, दें, अमल कर दें, शर्त अमल है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मुफ्ती साहब, आपकी तरफ आना चाहूँगी। कई गलतियाँ ऐसी होती हैं उसमें इंसान जितना भी पछताए, लेकिन शायद वो रास्ते तब्दील हो चुके हैं, यानी आपके पास वैसे गुंजाइश नहीं होती। अक्सर जैसे अज़दवाजी ज़िंदगी में लोगों के मसाइल अगर हों और फिर वो अलहदगी है या वहाँ पे तलाक हो जाए, अब आप लाख पछताएं कि भाई वो बहुत अच्छा जीवन साथी था, आपके पास रुजू करने का, वापस जाने का रास्ता नहीं है, तब ऐसे एहसास नदामत के साथ इंसान क्या करे? अच्छा, इसमें दो चीज़ें हैं।
ایک تو یہ کہ خدا نخواستہ اگر زوجین میں سے جو سابقہ زوجین تھے ان میں سے کسی نے اگر کوئی زیادتی والا معاملہ کیا ہے، جی اب وہ ندامت ہوتی ہے تو اب ظاہر رشتہ تو جڑ نہیں سکتا، لیکن وہ شخص اگر حیات ہے تو اس سے معافی مانگے. یعنی خدا نخواستہ جس طرح جسمانی تشدد تک بات پہنچ جاتی ہے یا اس کی عزت نفس کو معاشرے میں مجروح کیا ہے، تو اب وہ رشتہ تو دوبارہ نہیں جڑے گا، لیکن ظاہر ہے اس کو اپنے آپ کو مواخذے کے لیے پیش کرے اور بدلے کے لیے پیش کرے، اس سے معافی مانگے. جب تک وہ معاف نہیں کرے گا تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں معافی نہیں ہے. اس سے معافی کسی بھی طور پر اگر اس کی عزت نفس کو خراب کیا تو ظاہر ہے کوئی بھی ایسی صورت ہوگی کہ جس کے ذریعے وہ جہاں جہاں اس کی عزت نفس کی پامالی ہوئی ہے وہاں جا کر اس کی عزت کا وہ سلسلہ کرے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگے. صحیح. اگر کوئی ایسی صورت نہیں ہے، جس طرح مثال کے طور پر انتقال ہو چکا اور وہ بھی معاف کیے بغیر اس کا انتقال ہوا ہے جس کا ہم نے دل دکھایا ہے، تو اپنے طور پر ہر ممکن کوشش کرے صدقات و خیرات یا اس کے عزیز و اقارب کے ساتھ احسان کا. جس طرح حدیث میں بھی یہ فرمایا گیا، حضور کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا والدین سے متعلق، یا رسول اللہ میرے والدین دکھی دل کے ساتھ میرے متعلق جو ان کے معاملات تھے تو وہ گئے، اب میں ان کو راضی کیسے کروں؟ تو حضور نے فرمایا کہ اپنی ماں کی جو بہنیں ہیں، ان کی جو رشتہ دار خواتین ہیں، ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرو. اب آخرت کا جو معاملہ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ انسان ہر ممکن دنیاوی طور پر کوشش کر لے، تو اب آخرت میں کیا ہوگا کہ وہ اس شخص کو لایا جائے گا جس کا دل دکھا ہے یا جس کا حق مارا گیا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کو آفر فرمائے گا اس بندے کی طرف سے. یعنی اللہ کتنا غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے، اس بندے کی طرف سے اس کے ساتھ آفر کا معاملہ، پیشکش کا معاملہ فرمائے گا کہ تیرا یقیناً دل دکھا ہے، اگر تو اس کو معاف کر دے تو جنت میں تیرے لیے فلاں فلاں درجات ہیں، فلاں فلاں تیرے لیے انعامات و اکرامات کا سلسلہ ہے. تو یقیناً اخروی جو انعام و اکرام کا سلسلہ ہے وہاں دنیاوی ساری جو ایک دل شکنی والے معاملات ہیں وہ بھول جائیں گے. بالکل صحیح. تو کوشش کریں صدقات و خیرات یا اولاد کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ احسان جی. زندہ ہے تو پھر کسی طور پہ اپنے آپ کو بالکل. ایک بچائیں. اور سوال ہے جو میں چاہوں گی کہ آپ دونوں اس پہ مختصراً کامنٹ کریں. قتل کا معاملہ کئی دفعہ بہت زیادہ غصہ آیا ہے یا سرکمسٹانسز ایسے بنے یا سیلف ڈیفینس میں ایسا ہے. ویسے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کسی بھی شخص کو آپ سے ایزا نہ پہنچے، لیکن اگر ایسی کوئی سرکمسٹانسز ہوئی ہے کہ ایک انسان سے قتل سرزد ہو جاتا ہے، پھر وہ بہت پچھتا رہا ہے، نادم ہے اس بات پہ، تب کیا طریقہ اویلیبل ہے؟ کیا اس کا قتل کا بدلہ سزائے موت ہی ہے یا اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے؟ اچھا، اس میں قتل عمد کا تو وہ سزا ہے دنیاوی طور پر، جتنا بھی پچھتاوا ہو جب تک ورثاء معاف نہیں کریں گے تو اس کے لیے تو قصاص کا معاملہ ہے کہ وہ قصاص کے طور پر، بدلے کے طور پر قانوناً اس کو یہ سزا دی جائے گی. اگر ورثاء اس کو معاف کر دیتے ہیں تو اس کے لیے یہ ہے. اب وہ احساس ندامت و شرمندگی ہے اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں وہ تائب ہو رہا ہے، تو پھر یہ بھی اس کی ایک معافی کی صورت ہے. یعنی جس پروسیس سے وہ گزارا جائے گا سزا کے طور پر، تو یہ ایک معافی کی صورت ہے. اگلے درجات میں اس کے لیے ایک معافی کی یقیناً صورت آخرت میں بنے یعنی کہ اس کو اس کا مواخذہ نہیں ہوگا، کیونکہ ایک سزا جو دنیاوی ہے، جو قتل کے بدلے میں یا کسی بھی عمل کے بدلے میں سزا رکھی گئی ہے، اس سزا کے پروسیس سے وہ گزر گیا، نادم بھی ہے، اللہ کی بارگاہ میں شرمسار بھی ہے، اور حق اللہ جو اس نے توڑا ہے، ایک تو حق العبد ہے جس کی سزا اس کو مل گئی ہے، جی. حق اللہ جو اس نے توڑا ہے، اللہ رب العالمین کی حدود کو اس نے پامال کیا ہے، تو وہ تائب ہو جائے اور صدق کے دل کے ساتھ اگر وہ توبہ کر کے آئندہ وہ گناہ نہ کرے اور نیکیوں کے ساتھ وہ اپنی زندگی بسر کرے گا، تو امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو صاحب معاف آپ فرمائے کیا گا. کہیں گے قصاص کا جو معاملہ ہوتا ہے؟ ایک چھوٹا سا ایڈیشن اس میں سوال کا کرتی چلوں کہ جو مقتول کی فیملی ہے وہ اگر معاف کر بھی دیتی ہے، لیکن جیسے بھی شروع میں بات ہو رہی تھی کہ اگر ان کے ساتھ کوئی احسن سلوک وہ انسان کرتا ہے جس نے قتل کیا ہے، کوئی مدد کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو وہ بھی بہت نادم ہو جاتے ہیں، وہ بھی گلٹ محسوس کرتے ہیں کہ شاید ہمارا پیارا ہمارے لیے اتنا امپورٹنٹ نہیں تھا، ہم یہ کیسے مدد ایکسیپٹ کر لیں. اس پہ بھی میں چاہوں گی کہ آپ کامنٹ کریں. اچھا، یہ دونوں باتیں، ایک تو یہ تھا کہ وہ پہلے کہ میاں بیوی کا جھگڑا ہو گیا اور اس پہ تو تھوڑا سا یہاں فقہ جعفریہ کے حوالے سے ہم ایک چیز کی عرض کر دیں. اچھا، دیگر مکتب فکر میں بھی ہے کہ اگر ندامت واقع دونوں کو ہو رہی ہے کہ، اور میں تو کم سے کم اگر میرے پاس کیس آتا بھی ہے تو میں دونوں کو بٹھال کے اتنی کوشش کرتا ہوں آخر حد تک کہ وہ کہتے ہیں مولانا دوسرا کام کرنے نہیں دیں گے، ہمیں دوستی ہی کرا کے چھوڑیں گے. تو وہ کیونکہ بعد میں ندامت ہی ہوتی ہے دونوں کو، اس میں تو 80% کیسز ایسے ملیں گے آپ کو کہ بعد میں ندامت ہے. اس لیے کہ آپ اس کو آج کوئی کامل نہیں ہے، کوئی بھی جوڑا کامل نہیں سوائے ان جوڑوں کے کہ یا تو علی مرتضیٰ اور حضرت فاطمہ کا تھا یا انبیاء کا جو بہرحال، باقی تو کہیں اولیاء کے علاوہ کہاں ملے گا. ہر ایک میں نقص ہے، تو اس کو ہمیں بعد میں پچھتانے سے ساتھ رہ کے پچھتا لینا بہتر ہے، میں یہ کہوں گا ایک بات کو، کیونکہ بعد میں بہت زیادہ پچھتاوا ہوتا ہے. تو اس میں اگر ہو بھی جائے
इस मंजिल में आ जाए। तो चूँकि फ़िक़्ह में थोड़ा सा इख्तलाफ है, तो फ़िक़्ह में ये है कि बाज़ फ़िक़्ह कहती है एक मजलिस में अगर 3 हो गई है तब भी गुंजाइश है कि आप क्या है रुजू कर लें, या फ़िक़्ह जाफ़रिया के लिहाज से तो जितनी भी मरतबा आपने तलाक़ कह दिया है तो वो तलाक़ एक ही होगी। अभी 2 की गुंजाइश आपके पास बाकी है कि या तो आप तो उसी वक्त आइब हो जाइए और अफसोस करके आप इद्दत के दौरान ही आपस में रुजू कर लें, या फिर क्या है आपके अगर इद्दत पूरी हो गई है तो फिर एक मरतबा दोबारा निकाह की इजाज़त है। यानी चूँकि बाइन से पहले 2 दफ़ा तमाम मकातिब फ़िक्र में इजाज़त मौजूद है, तो सिर्फ थोड़ा इंटरप्रिटेशन का फ़र्क है। इसलिए वो कहते हैं एक वक्त में 3 नहीं होती है, बाज़ कहते हैं एक वक्त में 3 हो जाती है, वो इसका फ़र्क है। वरना 3 तक गुंजाइश है नदामत की, तीसरी के बाद फिर गुंजाइश नहीं बनती, वो एक अलग मरहला है। और जहाँ तक आपने माफ़ करने की बात की, तो मैं तो यही कहूँगा कि जी हाँ, बिल्कुल इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है कि आपके लिए क़िसास है और दियत है। और दियत के हवाले से कि उसको शर्मिंदगी होती कि प्यारा नहीं, प्यारे की बात नहीं है। यकीनन मुर्दे का, जो जाने वाले का अपनी जगह एहतराम है और रहने वालों की अपनी है। तो ठीक है, जाने वाला अगर चला गया, रहने वालों के लिए मुश्किलात है तो उसका हल यहाँ से हो सकता है। वो रह के भी तो कमा के देता अगर दियत की सूरत में ये मिल रहा है। और इमाम हसन इमाम हुसैन को हज़रत अली ने ये जुमला कहा है अपने ही कातिल के लिए, इब्ने मुलजिम के लिए, कि देखो अगर मैं इस ज़र्ब से शहीद हो गया तो तुम्हारा हक़ ये है कि इसने मुझे एक ज़र्ब लगाई थी, तुम भी एक लगाना, वरना मैं रहा तो मैं खुद हिसाब करूंगा। और बेहतर तुम्हारे लिए भी ये है कि तुम इसे माफ़ कर दो। अफसोस की कई मंजिलें होती हैं और इसको मेरे ख्याल में बखूबी इस पैनल ने यहाँ पे आपके लिए उजागर किया है कि कई ऐसे सिनेरियोज़ हैं जहाँ आप कोर्स करेक्शन कर सकते हैं। कई ऐसी गलतियाँ हैं जिसमें अगर आप वाकई शर्मसार हैं तो शायद आप वक्त को पलट सकते हैं। लेकिन क्या ये जो दरार दिल में रह जाती है, ये जो तकलीफ़ होती है, वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो पाती है या नहीं? इससे एक जुड़ा हुआ पहलू यकीनन, जिस तरह अभी अज़दवाजी ज़िंदगी का यहाँ पे ज़िक्र हो रहा था, मिसेस शाह, अक्सर लोग कहते हैं कि भाई ख़वातीन को जैसे मशवरा दिया जाता है कि आप सब्र व तहम्मुल से काम लें। अगर आपके हस्बैंड का रवैया आपके साथ अच्छा नहीं भी है तो यकीनन एक टाइम आएगा कि उसको नदामत होगी, वो अफसोस करेगा एंड थिंग्स विल बी करेक्टेड। ये जो एडवाइस ख़वातीन को दी जाती है, इसको आप कैसे देखती हैं? और वाकई क्या सब्र करने का अजर मिलता है और अगला शख्स वाकई नादिम होता है अपने रवैये पर? बहुत सी बार ऐसा होता है कि सामने वाला नादिम भी हो जाता है। मैंने कहा ना कि पछतावा, निदामत एक अजीम सिफ़त है, ये हर किसी के हिस्से में नहीं आती। अल्लाह ताला इसका नज़ूल ख़ास दिलों पर, ख़ास वजूदों पर नाज़िल फरमाता है। तो हस्बैंड वाइफ के अंदर दरमियान में औरत को ज़्यादा सब्र की तलकीन दी जाती है। माशरती तौर पर भी हमें समझाया जाता है ख़वातीन ज़्यादा सब्र करें, मगर हदीसों में अगर हम गौर करें या रिवायतों पर हम गौर करें तो बहुत सारे असहाब को बद अखलाक़ी या बद ज़बान ख़वातीन पर सब्र करने का भी हुक्म दिया गया कि अगर ज़ौजा तंग करती हैं, बद ज़बानी करती हैं, बद अखलाक़ी करती हैं तो आप उन पर सब्र करें। तो फ़कत औरत के हिस्से में नहीं आया, दोनों के हिस्से में आया, तरफ़ेन पे आया। औरत और मर्द को दीन ने बैलेंस में, तराजू में तोल के हकूक़ दिए, मगर बर्दाश्त का ज़िम्मा ज़्यादा औरत के हिस्से में आ गया। जी, मगर बहुत सी जगह पर ऐसा होता है कि सब्र का वो रिस्पॉन्स हमें नहीं मिलता जो मिलना चाहिए, मगर कहीं कहीं मिल भी जाता है। अच्छा, ये बड़ा अहम यहाँ पे एक नुक्ता ये आ रहा है जहन में मुफ्ती साहब के, हम अक्सर कहते हैं कि इंसान पछतावे के बावजूद अगर अपने हरकत को बदलना नहीं चाहता, अपने रवैये को बदलना नहीं चाहता तो शायद अना उसे रोकती है। लेकिन दूसरी तरफ का माजरा भी तो यही है ना, जिस शख्स के साथ अगर ज़्यादती हुई है और उसकी भी वाहिद डिमांड या मांग ये है कि अगला शख्स मुझसे माफ़ी मांगे या अपने रवैये पे शर्मसार हो, ये भी तो हमारी अना है ना, जो शायद हमें कहती है कि मुझे दुनियावी तौर पे अब एक पब्लिक अपॉलॉजी चाहिए। इस पे आप क्या कहेंगे? अच्छा, इसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अज़दवाजी ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए और इस तरह की जो भी खलफशार की एक कैफियत होती है उससे बचाने के लिए, और क्योंकि हम शेर पे सवा शेर वाली पोजीशन हम अपना लेते हैं कि मेरा हक़ मारा है तो मैं तो जब तक ये नहीं होगा तो मैं नहीं माफ़ करूँगा, तो वो बेजा डिमांड और नफ्स की ख्वाहिशात भी आ जाती है, एक अनानियत आ जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मियाँ बीवी दोनों के लिए एक इलाज बयान फरमाया, और अगर ये पेश नज़र हमारे रह जाए ना तो शायद ही मुआशरे में किसी घर में कोई नाचाकी वाली कैफियत हो। हुज़ूर ने फरमाया कि अगर तुम्हें दोनों में से किसी को किसी की तरफ से कोई इस तरह की नाराज़गी वाली या नापसंदीदी वाली कैफियत आती है तो फरमाया कि उस कैफियत को दरगुजर करके, उस अमल को दरगुजर करके दूसरे किसी ऐसे अमल की तरफ वो अपना जहन बना ले, अपना जहन ले जाए कि जो उसकी तरफ से आपको अच्छाइयाँ मिलती हैं। यानी मियाँ को बीवी की तरफ से अगर कोई नाचाकी या
ناپسندیدگی یا مزاج کے برخلاف کوئی معاملہ ہوتا ہے تو فرمایا کہ اس میں کئی ایسی چیزیں ہیں جو تمہارے مزاج کے موافق بھی ہیں، تمہیں پسند بھی ہیں، تمہارے گھر کو سنبھالتی ہے، تمہارے لیے اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے آئی ہے، وہ ساری چیزوں کو اس نے برداشت کیا ہے، وہ صرف تمہارے لیے. تو فرمایا کہ اگر ایک چیز بری لگتی ہے نا تو کئی اور چیزیں ہوں گی جو اچھائی ہوں گی. تو اچھائی کی طرف اگر نظر کریں گے، درگزر والی کیفیت اپنائیں گے تو پھر انشاءاللہ کبھی بھی کسی کے گھر میں ناچاکی والی بالکل کیفیت صحیح. نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ اتحاد و اتفاق عطا ایبسلیوٹلی. فرمائے. علامہ صاحب آپ سے آخری سوال کرنا چاہوں گی کہ کئی دفعہ جیسے قرآن حکیم میں بھی حکم دیا گیا ہے کہ اپنے بزرگ والدین کے ساتھ اچھا بہترین طریقہ اور بہترین اخلاق اختیار کرو اور ان کو اف بھی مت کرو، لیکن آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ یعنی دور حاضر میں جس طرح کی مشکلات لوگوں کو ہے، افراتفری ہے، زندگی کے پریشرز ہیں، تو نہ چاہتے ہوئے بھی اگر کسی سے نافرمانی سرزد ہو جاتی ہے یا برا رویہ وہ اختیار کر لیتے ہیں اور اس بات پہ نادم بھی ہیں، تب ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے اگر والدین حیات ہیں تو جا کے حاضر ہو جانا چاہیے، ان کے پیر پکڑ لینے چاہیے، اس سے آسان کام کیا ہے. صحیح. اچھا، اور ماں کے لیے تو بہرحال بات یہ ہے کہ رحم تو خداوند عالم نے ماں کے پاس رکھا ہے اور اپنے لیے اس نے رحمت کا باب رکھا ہے، تو یہ تو بڑی خوبی ہے، یعنی یہ افتخار ہے کہ ماں کے اندر وہ نرمی موجود ہے، وہ شفقت موجود ہے، وہ پیار موجود ہے کہ جو انس پیدا کرتا ہے، جو اپنے قریب بلانے والا ہے. باپ کی چونکہ ذمہ داری ایک تربیت کی ہوتی ہے تو وہاں کیا ہے، کھلانا تو شیر کا نوالا ہوتا ہے، سونے کا نوالا ہے، اور دیکھنا اس کو شیر کی نگاہ سے، یعنی کھلاؤ اسے تو وہ باپ اپنے اوپر نہیں لگائے گا، وہ اپنی اولاد کی تربیت کے لیے. تو یہ دونوں کا اپنا اپنا ایک حصہ بانٹا گیا ہے کہ ذمہ داریاں ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ ماں باپ کی خدمت نہیں کی اور تم نے اتنا تنگ کیا، اب تو اف کی منزل کہاں ہے، ولا تنہرہما کی منزل ہے کہ وہ تو جناب ہر بات پہ جھڑکنا، ہر بات پہ ان کی یعنی اعتراض اٹھانا. اف تو بہت بالکل دونوں اپوزٹ ہیں، یعنی اف کی اجازت نہیں ہے، ہم تنہر کو چھوڑتے نہیں ہیں تو آخ ہو جاتے ہیں. اچھا، اگر کوئی اولاد اپنے ماں باپ کی زندگی میں آخ ہو جائے اور اس کی پھر ندامت ہو، افسوس ہو، کب؟ ان کے مرنے کے بعد. تب بھی انسان آخ اولاد دوبارہ سے داخل ہو سکتی ہے ان کے ساتھ حسنات کرنے کے ذریعے سے. ان کے لیے نیکی کرو، صدقہ کرو، خیرات کرو، ان کی طرف سے لوگوں کے لیے ایک ایسی معاشرے کو ڈیولپ کرو. ایبسلیوٹلی علامہ صاحب جیسے کہہ رہے ہیں نا کہ یہ صدقات اور یہ عملیات اگر آپ کرتے ہیں تو یہ بطور تحفہ آپ کے انتقال کیے ہوئے پیرنٹس کے پاس لے جایا جاتا ہے کہ آپ کی اولاد نے آپ کے لیے بھیجا، اور یقیناً تب بھی بہتری کے معاملات ہو سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مسز شاہ، علامہ صاحب اور مفتی صاحب موجود تھے، اور آج کی گفتگو یقیناً ایک ایسے اہم پہلو کی طرف تھی جو کہیں نہ کہیں ہم سب کو جاگنے پر مجبور کر دیتا ہے، ہم سب کے دل میں ہوتا ہے، لیکن شاید ہم اس پہ بات نہیں کر پاتے. ایک دفعہ پھر جی آخری عشرہ ہے رمضان مبارک کا، جو کہ دوزخ سے نجات کا عشرہ ہے، اور اگر آپ تینوں عشروں کی طرف دیکھتے ہیں، رحمت کے بعد پھر استغفار، اور استغفار کے بعد دوزخ سے نجات، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی بھی جو ہم پہ کرامات ہیں، جو ہم پہ برکتیں ہیں، جو فضائل ہیں، وہ ایک طرح سے بتدریج بڑھ رہے ہیں. اور یہ اب آخری 10 روز ہیں ہمارے پاس. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ اس میں بہترین ہم اپنے لیے سامان کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، واپس حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے باران رحمت.